25वें पारे में सूरह जासिया की ही आयत है कि वलक़द आतैना बनी इसराईल अलकिताब वलहुक्म वन्नुबुव्वत वरज़क़नाहुम मिनत्तय्यिबाति वफ़ज़्ज़लनाहुम अलल आलमीन। अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह ताला का फरमान है कि बेशक हमने ही बनी इसराईल को किताब और हुकूमत और नबुव्वत यानी नबी भी बनी इसराईल में दिए, उनको किताबें भी दी हिदायत के लिए, हुकूमत भी उनके हाथ में दी, उन्हें पाक से पाक रोज़ियाँ और खाने को रिज़्क़ भी हलाल और अच्छी चीज़ें दी। वफ़ज़्ज़लनाहुम अलल आलमीन, और सारे जहान पर उनको फ़जीलत भी अता की, उनको इमाम भी बनाया, उनको पेशवा भी बनाया सबका। व आतैनाहुम बय्यिनातिम मिनल अम्रि, और हमने उनके इस काम के लिए उनके पास रोशन निशानियाँ भेजीं। फ़मख्तलफ़ू इल्ला मिन बादे, तो उन्होंने जो है इख्तिलाफ़ ना किया, यानी सारी चीज़ें उन पर खुल गईं और उन्होंने इसको मान भी लिया। लेकिन इल्ला मिन बादे मा जाअहुमुल इल्म, मगर इल्म के आ जाने के बाद, जो कि इल्म उनके पास आ चुका था, बग़यम बैनहुम, तो एक दूसरे से जलन के मारे, हसद के मारे, एक दूसरे पर बड़ाई के मारने के मारे उन्होंने अपना सब बेड़ा गर्क कर लिया। इन्ना रब्बका यग़ज़ी बैनहुम यौमल क़ियामति, और बेशक तुम्हारा रब, जो उन्होंने इख्तिलाफ़ आपस में कर लिए अपनी ज़िद के सबब और एक दूसरे को गिराने के सबब, ये सारी हिदायत पाने के बाद उन्होंने फिर जो हसद से अपने आप को गिरा लिया पस्ती में और गिरते ही चले जा रही आज बनी इसराईल। इन्ना रब्बका यग़ज़ी बैनहुम यौमल क़ियामति फ़ीमा कानू फ़ीहि यख्तलिफ़ून, और बेशक तुम्हारा रब जो है क़यामत के दिन इन सब में फ़ैसला कर देगा, जिस बात में भी ये लोग आज इख्तिलाफ़ करते हैं, जिस बात में भी ये लोग आज शक करते हैं, एक दूसरे पर बड़ाई मारने की कोशिश करते हैं, अल्लाह ताला इनके सारे इख्तिलाफ़ को दूर कर देगा क़यामत रोज़ महशर, रोज़ क़यामत के दिन। सुम्मा जअलनाका अला शरीयतिम मिनल अम्रि, और मतलब ये उम्मत मोहम्मदी से यहाँ पर हो रही है, ए नबी, फिर हमने इस काम के लिए उम्दा रास्ते पर तुम्हें किया, तुमको खड़ा किया इस रास्ते पर है मुसलमानों। फ़त्तबिअ वला तत्तबिअ अहवाअल्लज़ीना ला यअलमून, तो उसी राह पर चलो और नादानों की तरह अपनी ख्वाहिशों का साथ ना दो, अपने नफ्स के पीछे ना चलो। अल्लाह ने जो रास्ता तुम्हारे लिए इख्तियार किया है, इस कुरान का रास्ता, इसी रास्ते को इख्तियार करो, इसी पर आगे बढ़ो। इन्नहुम लन युग़्नू अन्का मिनल्लाहि शैआ, और बेशक वो अल्लाह के मुकाबले में तुम्हें कुछ काम ना देंगे। यानी यहूदियों की नकल करना, बनी इसराईल जो कि बिगड़ी हुई एक कौम है, उनके जो तरीक़े हैं, तौर तरीक़ों को अपनाना, उनके नक्श कदम पर चलना, ये तुमको कोई भी अल्लाह के मुकाबले में कोई भी चीज़ें तुमको काम ना देंगी। जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए शरीयत का रास्ता इख्तियार किया है, सिर्फ़ उसी रास्ते पर चलो। व इन्नज़ ज़ालिमीना बाज़ुहुम औलियाउ बाज़, और बेशक ज़ालिम एक दूसरे के दोस्त हैं। मगर अल्लाह, ये आप देखिए कि ये ज़ालिम जो है, अल्लाह ने कुरान में बयान कर दिया कि एक दूसरे के दोस्त हैं, मगर ये आपस में भी एक दूसरे के सगे नहीं हैं। वल्लाहु वलियुल मुत्तक़ीन, और लेकिन जो डरने वाले हैं अल्लाह से, जो मुत्तक़ी लोग हैं, जो अल्लाह का डर अपने दिल में रखते हैं, वल्लाहु वलियुल मुत्तक़ीन, अल्लाह ही दोस्त है उन डरने वालों का, जो अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ अपने दिल में रख कर इस दुनिया की ज़िंदगी को जीते हैं, और हर वक्त सुबह और शाम हर पल उनका अल्लाह के खौफ से, हर अमल उनका हर अल्लाह के खौफ से जो है लबरेज़ होता है, पूरा का पूरा भरा हुआ होता है। तो ऐसे लोगों का दोस्त जो है वो अल्लाह ही होता है। बेशक हाज़ा बसाइरु लिन्नास व हुदन व रहमतुल लिक़ौमिन युक़िनून, ये लोगों की आँखें खोलने के लिए है। ये जो कुरान है, ये अल्लाह का फरमान है कि ये लोगों की आँखें खोलना है हमारे लिए, और ईमान वालों के लिए हिदायत है, और रहमत ही रहमत ईमान वालों के लिए इसमें भरी हुई है। अम हसिबल्लज़ीना इज्तरहुस्सय्याति अन नजअलहुम कल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति, क्या जिन्होंने बुराइयों का इर्तिकाब किया, जिन्होंने बुरे रास्ते को इख्तियार किया है, वो ये समझे हुए हैं कि उन्हें हम उनके जैसा कर देंगे जो कि ईमान वाले हैं। जो आज बुराइयां करने वाले हैं, वो लोग ये सोचे बैठे हैं कि कोई रोज़ क़यामत कोई हिसाब नहीं होना, कोई हमसे सवाल नहीं होने, और हम जो हैं वो स्वर्ग में सीधे सिधार जाएंगे। ऐसा नहीं होगा। जिन्होंने मेहनतें की हैं, जिन्होंने अल्लाह का खौफ अपने दिल में रखा है, अपने एक एक अमल की इस्लाह की है, उनका हाल उन बुरा लोगों के जैसा नहीं हो सकता। अल्लाह ईमान वालों में और बुरे काम का रास्ता इख्तियार करने वालों में फ़ैसला कर देगा रोज़ क़यामत।
اور وعملوا الصالحات جنہوں نے اچھے کام کیے ہیں، سواء محیاہم و مماتہم کہ ان کی زندگی اور موت جو ہے وہ ایک جیسی ہو جائے، موت اور دنیا کی زندگی اور آخرت کی زندگی سب ایک جیسی ہو جائے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ساء ما یحکمون، اللہ اسی چیز کو قیامت کے دن کھول دے گا۔ اور کتنی بری بات ہے جو یہ لوگ اپنے دل میں اپنے میں وہم اور ایک گمان لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ چاہے کام اچھے کرو یا برے کرو، آخرت میں جو ہے سب کا پلہ صاف ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اسی چیز کو کھول کر قیامت کے دن جو روز محشر کا دن ہے وہ اتنا 50,000 سال کا ہے، ہر ایک انسان سے جو ہے اس کا اپنا جو کیا کرایا ہے، جو چٹھا ہے وہ سب کھول کے اس کے چاروں طرف رکھ دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر انسان کا حساب لے گا۔ وَخَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ، اور اللہ نے آسمان اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا۔ وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور اس لیے کہ ہر جان جو ہے وہ صرف اپنے کیے کا بدلہ پائے۔ قیامت کے دن ہر انسان کوئی کسی کے اوپر کوئی سوال نہیں کر سکے گا کہ اسے ایسا کیوں ملا، مجھے ایسا کیوں نہیں ملا۔ جس نے جو اس دنیا میں کمائی کی ہوگی اس کو آخرت میں اس کی اپنی کمائی کے سبب بدلہ دیا جائے گا۔ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور کسی پر بھی ظلم نہ ہوگا۔ اللہ کی طرف سے اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا، انسان خود اپنی ذات پر خود ظلم کرتا ہے۔ أَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ وَظَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ، اور بھلا دیکھو تو یہ لوگ کیسے ہیں کہ جس نے اپنی خواہشوں کو اپنا خدا ٹھہرا لیا، یعنی جو اس کے دل نے کہا وہ اس نے اسی میں خدا کو تراش لیا۔ اللہ بھی پھر ایسے لوگوں کو علم رکھتے ہوئے، عقل رکھتے ہوئے، بہت ہی بڑے بڑے عہدوں پر اس دنیا میں بہت کامیابی حاصل کرنے کے بعد بھی اللہ جو ہے ایسے لوگوں کو گمراہ کر دیتا ہے۔ اور وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ، اور ان کے کانوں پر، ان کے دلوں پر ایسی ڈٹے لگا دیتا ہے، ایسی مہریں لگا دیتا ہے کہ اتنی عقل، اتنی اعلیٰ تعلیم رکھنے کے بعد بھی ان کی جو ہے کوئی عقل ان کے کام نہیں آتی۔ وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصَرِهِ غِشَاوَةً، اور اللہ ان کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیتا ہے کہ وہ حق کو پہچان نہیں سکتے۔ حق ان کے سامنے ہوتا ہے لیکن وہ نہیں مان سکتے۔ انسان چاہے تو اپنے جسم کی گواہی، پوری دنیا کے نظام کی ہر شے اس کو جو ہے وہ گواہی دے رہی ہے اس بات کی کہ کوئی تو طاقت ہے، اور وہی طاقت جو ہے عبادت کے لائق ہے۔ جو اس دنیا میں پیدا ہوا وہ ناپید ہے، وہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، لیکن وہ جو ایک ایسی ذات ہے موجود کہ جس نے سب کو پیدا کیا، لیکن اس کی جو اپنی پیدائش ہے نہ اس کا کوئی جاننے والا ہے اور نہ ہی کوئی اس کا پتہ لگانے والا آج تک دنیا میں ہے۔ تو عبادت صرف اسی کی ہے جو کہ دنیا جہان کی ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے۔ جو اس دنیا کی جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں وہ کوئی بھی عبادت کے مستحق نہیں، نہ کوئی انسان عبادت کا مستحق ہے۔ جو اس دنیا میں پیدا ہوا وہ عبادت کا مستحق نہیں ہے۔ وَمَن يَهْدِهِ مِن بَعْدِ اللَّهِ، تو اللہ کے بعد انہیں کوئی بھی راہ نہیں دکھا سکتا۔ جس کو اللہ گمراہ کر دے اس کو کوئی راہ دکھانے والا نہیں۔ افلا تذکرون، یہ جو ہے مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے، ہر انسان سے کہا جا رہا ہے کہ ہر انسان وہ جو اس قرآن کو پڑھنے والا ہے، کیا تم لوگ دھیان نہیں کرتے اس بات کا؟ کہاں تمہاری آنکھیں ہیں؟ اللہ چاہے تو ہر اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم والے کو رگڑ دے، اس دنیا میں گرا دے، اس دنیا میں نیست و نابود کر دے۔ کوئی انسان کا اپنا وجود نہیں جو اللہ سے، کوئی ایسی شے دنیا میں موجود نہیں جو اللہ کے مقابلے میں انسان کی مدد کر سکے۔ اس ساری چیز، یہ پوری کی پوری دنیا جو ہے وہ خود گواہی دیتی ہے۔ وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ، اور وہ جو نہ ماننے والے ہیں وہ کہتے ہیں آج، وہ تو بولے کہ ہم تو بس کچھ بھی نہیں، بس یہی دنیا کی زندگی ہے، ہم کو یہیں مرنا ہے، ہم یہیں مرتے ہیں اور یہیں جیتے ہیں۔ وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ، اور ہمیں کوئی مارتا جلاتا نہیں، بس یہ ایک دنیا کا نظام بنا ہوا ہے، اسی کے تحت ہماری زندگی کی شروعات ہوتی ہے اور اسی کے تحت ہمارا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ وَمَا لَهُم بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ، اور انہیں اس بات کا علم قطعی نہیں ہے کہ إِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، وہ تو بالکل نرے کے نرے گمان میں بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے آپ کو اپنے چاروں طرف سے اپنے وہم میں ڈالے ہوئے ہیں، کوئی یقین نہیں ہے ان کو اللہ کی ذات کا۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے دلوں پر اور ان کی آنکھوں پر، ان کے کانوں پر سب طرف پردے ڈال دیتا ہے، اور اللہ جس کو اندھا کرے، جس کو راستے سے ہٹا دے، اس کو راستہ دکھانے والا کوئی بھی اللہ کے مقابلے میں اس دنیا میں موجود نہیں۔